Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Gunahon se chutkara pane ke liye Ibn al-Qayyim ke jo shahkar tasnif Adda wa Dawa uske safa number 318 pe kya kehte hain, a'zamuz dhunub indallahi isaatu dhann bih. Mashallah, Ibn al-Qayyim rahimahullah kehte hain ke Allah ke bare mein badgumani karna ye bade gunahon mein se hai. لہٰذا ہم دیکھتے ہیں کہ منافقین نے کفار و مشرقین نے بھی نعوذ باللہ اللہ تبارک کے ساتھ برا گمان کیا جیسا کہ کہا یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیہ اور ابو رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا کہا لا يموتن احدکم الا وهو يحسن الظن بالله عز وجل آپ نے اپنی موت سے پانچ دن پہلے فرمایا تھا صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کوئی میں نہ مرے یہاں تک کہ وہ اللہ کے بارے میں حسن ظن رکھے لہذا ظن جو ہوتا ہے وہ بدگمانی کا تعلق اللہ کی ذات سے بھی ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے بھی ہے عام انسانوں کے ساتھ بدگمانی ہے اللہ تعالی ہم سب کو بدگمانی سے محفوظ رکھے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین